बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज का जो हॉट टॉपिक है, ख़ास तौर पर कराची में कोकेन डीलर की गिरफ्तारी ने पूरे मुल्क को हिला कर रख दिया है। इसी पर हम बात करने जा रहे हैं। बहुत ही हसास मौजू, हसास इदारों की गिरफ्तारी पर आज सुबह अनमोल उर्फ पिंकी नामी खातून को गिरफ्तार किया गया है। पुलिस ये कह रही है कि मुलज़मा अनमोल उर्फ पिंकी से पिस्टल, करोड़ों रुपए मालियत की कोकेन, केमिकल्स और दीगर नशावर अशिया बरामद हुई हैं। गिरफ्तारी के बाद जब मुलज़मा की अदालत में पेशी हुई तो उस पेशी ने एक्चुअली सबकी आंखें खोल दी, जिस पर हम भी मजबूर हुए कि आज अपने प्रोग्राम में इस पर ज़रूर बात करते हैं। नाज़रीन, जहां करोड़ों की मंशियात सप्लाई करने वाली मुलज़मा को पुलिस एहलकार बगैर हथकड़ी VVIP अंदाज में अदालत लेकर जब पहुंचे तो मुलज़मा बेखौफ व ख़तर अदालत में मौजूद अफराद से हंसी मजाक करती नजर आई। कराची में मंशियात फरोशी की हाई प्रोफाइल मुलज़मा पिंकी इनका नाम है, और ये जो उसकी गिरफ्तारी, फिर उसको जो शाहाना प्रोटोकॉल मिला, डेफिनेटली ये शो करता है हमारे सिस्टम का दोहरा म्यार। इस पर हम बात करेंगे। करोड़ों की मंशियात सप्लाई करने वाली मुलज़मा को पुलिस एहलकार बगैर हथकड़ी VVIP अंदाज में अदालत लेकर पहुंचे हैं। नाज़रीन, वहीं इसी शहर में इंसानी हुकूक की बुजुर्ग कारकुन शीमा करमानी को सड़क पर घसीट कर ज़बरदस्ती गाड़ी में भी डाला गया। एक तरफ रियासत के कानून की ये नरमी कि इश्तिहारी मुलज़मा को प्रोटोकॉल दिया जाता है, दूसरी तरफ एक पुरअमन शहरी के लिए वही कानून बेलचक और तल्ख बन जाता है। अगरचे वज़ीर दाखिला और IG सिंध ने इसका नोटिस ले लिया है, इंक्वायरी भी बिठा दी गई है, लेकिन सवाल ये है कि क्या ये एक्शन सिर्फ मीडिया के दबाव पर है या वाकई कानून की बालादस्ती का कोई इरादा भी है। जब तक वर्दी वाले ख़ास मुलज़मान को हैंडल करने की बजाय उनकी खिदमत करेंगे तब तक इंसाफ महज एक ख्वाब ही रहेगा। इसी पर हम बात कर रहे हैं। पैनल में शामिल हैं अयाज खान साहब, आमिर इलियास राना साहब, नवीद हुसैन साहब, मोहम्मद इलियास साहब और खालिद कयूम साहब। आप सबका जी बहुत शुक्रिया। नवीद साहब, आपसे आगाज़ कर रही हूँ, चूँकि अब जिस तरह का प्रोटोकॉल मिला, ख़ास तौर पर हम भी इसीलिए इस पर बात कर रहे हैं। एक आम आदमी को जब इसी तरह के केसेस में अदालत में पेश किया जाता है तो बाकायदा उसको ह्यूमिलेट किया जाता है, घसीटा जाता है। अगर वो थोड़ा आहिस्ता चल रहा हो तो उसको 2-3 गालियाँ भी निकाल दी जाती हैं। अब ये खातून, जो अफसोस की बात है, तदरीसी इदारों जहाँ पर जो फ्यूचर है, जहाँ पर बच्चे हम पढ़ने के लिए भेजते हैं जिन स्कूलों में, वहाँ पर भी ये माशाल्लाह से यही काम कर रही हैं। और अदालत में जो शाहाना पेशी है, आपके ख्याल में ये हमारे सिस्टम की कमज़ोरी है? ये कौन लोग हैं जो ऐसे लोगों को बचाते हैं नवीद साहब? देखिए दुआ, मैं बारहा इसी शो में एक बात कहता रहा हूँ कि ये मुल्क अशराफिया का मुल्क है। ये उन्हीं के मफादात के लिए बना है। ये वही इस पे हुक्मरानी करते हैं। हम तो पता नहीं किसी शुमार में आते ही नहीं हैं। इन बीबी का आपने मेरे ख्याल में इनका वो वॉइस नोट एक जो है वो सामने आया है, जिसमें ये पुलिस स्टेशन में बैठ के पुलिस वालों को जिस तरह की गुफ्तगू ये कर रही हैं, आपको यानी हैरत होगी कि ये पाकिस्तान है। यहाँ पे वो बीबी कह रही हैं कि जी मैं तो 15 साल से जो है ये धंधा कर रही हूँ और आप किस बाग की मोलनी हैं, और आप लोग जो है, आप तो जो है वो घुटनों से सोचते हैं, आप तो अकल से सोचते ही नहीं हैं। और मेरे ख्याल में उसकी बात तो ये ठीक है। ठीक कैसे? आप देखें, ये जो मनशियात कोकेन जो वो बेच रही हैं, उसने बाकायदा कैटेगरीज, उसने अपना एक ब्रांड बनाया हुआ है। कैन यू बिलीव दिस कि उसने शीशी के ऊपर जो ब्रांड है उसके ऊपर लिखा है कि नाम ही काफी है, और शीशी के ऊपर बाकायदा डॉन लिखा है, और कहा है कि जी लिखा है कि जी एंजॉय करें आप। यानी ये इससे अंदाजा लगाएं कि एक ब्रांड बना के, और मजे की बात यह है कि ये कोकेन यहीं पे वो अपने घर पे बना के जो है वो बेच रही थी। और क्या ये कोक आम आदमी उसको इस्तेमाल कर सकते हैं? देखें, उसने दो कैटेगरीज बनाई हुई हैं। एक को वो वाइट कैटेगरी कह रही है जिसका 1 ग्राम जो है वो 25,000 रुपए का है, और एक जो है वो गोल्डन कैटेगरी उसने बना रखी है जिसका 1 ग्राम 40,000 रुपए का है। मुझे बताएं, क्या ये आम पाकिस्तानी जिसकी तनख्वाह जो है वो 20-25-30 हजार रुपए होती है, क्या वो ये अफोर्ड कर सकता है? तो ये 15 साल से ये बीबी यहाँ पे ये कारोबार कर रही थी, और कारोबार भी उसके क्लाइंटेल कौन है, उसके गिराक कौन है, वो डिफेंस में है, वो क्लिफ्टन में है, तो वो तो अशराफिया है ना। यहाँ पे भी कराची में जब हम डिफेंस और क्लिफ्टन की बात करते हैं तो ये एक दो दुनियाएं हैं, एक पुल के उस तरफ की दुनिया है, एक पुल के इस तरफ की दुनिया है। तो ये यहाँ पे ये सप्लाई कर रही थी और इन्होंने पूरा एक नेटवर्क बनाया हुआ, इनकी अपनी
جو رائڈرز تھیں، یعنی وہ رائڈرز کے ذریعے وہ ان کے گاہک تھے، ان گاہکوں کو یہ جو ہے وہ پہنچایا جا رہا تھا. اور ابھی بھی شاید یہ ابھی بھی اسی طرح سے چلتا رہتا ہے جس طرح سے وہ کر رہی ہیں، کیونکہ ان کے اوپر سننے میں یہ بھی آیا کہ 8 سے 10 FIR ان کے اوپر پہلے ہو چکی ہیں. پہلے ایک دفعہ شاید یہ پکڑی گئی تھی، لیکن وہ پھر جو ہے ان کو ریلیز کر دیا گیا تھا. اور ابھی بھی آپ دیکھیں کہ عدالت نے ان کو جو ہے وہ اس میں ریمانڈ میں نہیں دیا، فزیکل ریمانڈ اس کا نہیں ہوا، اس کو جو ہے جوڈیشل کسٹڈی میں بھیج دیا گیا، جہاں سے وہ میرے خیال میں 2-3 دن میں ضمانت ہو کے وہ نکل آئیں گی. اس کا مطلب ہے کہ ان کے کہاں کہاں ٹینٹیکلز ان کے پھیلے ہوئے ہیں، وہ کہاں تک ان کی رسائی ہے. اور جس طرح سے وہ آڈیو میں بات کر رہی ہیں کہ جی وہ پولیس والوں کو اس طرح سے کہہ رہی ہیں، تو اس کا مطلب ہے کہ پیچھے ان کے بیکنگ ایسی ہے کہ ان کو کوئی پرواہ نہیں ہے. اگر وہ اپنا برانڈ بنا کے بیچ رہی ہیں اور ان کے گھر سے جس طرح سے کہا جا رہا ہے کہ 1.5 کلو کے اور یہ بھی خبر ہے کہ ان کی شادی بھی کسی پولیس آفیسر سے ہوئی ہوئی ہے، جو ہے وہ کیمیکلز بھی ملے ہیں. تو یہاں سے آپ اندازہ لگائیں کہ اتنی دیدہ دلیری کے ساتھ. اور یہ بھی سننے میں یہ آیا کہ ابھی ریسنٹلی ایک MNA ہے، ان کے صاحبزادے، ینگ صاحبزادے کی، نوجوان صاحبزادے کی جو ہے وہ ان کی ڈیتھ ہوئی ہے. اور اس کے بعد جو ہے وہ سندھ کی کوئی اعلیٰ سیاسی شخصیات نے جو ہے اس کے اوپر ایکشن لیا اور کہا گیا کہ جی یہ کریک ڈاؤن کریں. اور ابھی بھی پولیس کی طرف سے نہیں، میرے خیال میں ان کو جو گرفتار کیا گیا وہ حساس اداروں کی طرف سے گرفتار کیا گیا. تو ایسے یعنی یہ دو دنیایں ہیں. جب ہم یہاں بیٹھ کے بات کرتے ہیں کہ اشرافیہ اور اشرافیہ کا ملک، تو یہ سامنے آ جاتا ہے نا آپ کے. یہاں پہ عام آدمی تو اس کے پاس تو میرے خیال میں چرس کا ایک سگریٹ پکڑا جاتا ہے تو پولیس اس کو اٹھا کے لے جاتی ہے. یہاں پہ وہ دیدہ دلیری کے ساتھ 15 سال سے وہ یہ کاروبار کر رہی ہیں، برانڈ بنا کے اپنا نام، اور پھر اس طرح سے رہی ہیں کہ جی میں تو 15 سال سے کر رہی ہوں، آپ کون ہیں مجھے روکنے والے، اور آپ کون ہیں مجھے. تو میرے خیال میں یہ ایک پورے سسٹم کے اوپر نا ایک چارٹ شیٹ ہے کہ دیکھیں کس طرح سے آپ کے ملک میں اتنی دیدہ دلیری کے ساتھ جو ہے اس طرح کے گھناؤنے کاروبار ہو رہے ہیں. بالکل صحیح ایاز صاحب. آن اے لائٹر نوٹ، ایک تو آپ نے پنک شرٹ آج پہن لی اور آج ہم بھی اس پہ بات کر رہے ہیں کیونکہ ان کا نام بھی انمول اور پنکی ہے، اور پنکی کے نام سے زیادہ وہ کام کرتی ہیں. اب کاروبار تو ٹھیک ہے وہ کرتی ہیں، انہوں نے برانڈ بھی بنا دیا، معصوم بچے بھی اس کی زد میں ہیں. اب جس طرح نوید صاحب کہہ رہے ہیں کہ یہ تو بڑی مہنگا قسم کا نشہ ہے، تو ڈیفینیٹلی یہ طبقہ اشرافیہ ہی اس کو افورڈ کر سکتی ہے. لیکن یہ اب تک 15 سالوں میں اب تک ہمارے سسٹم اتنا خاموش کیوں رہا؟ پہلے FIR ہوئی، اس کے بعد وہ اشتہاری ہوئی، اور ابھی بھی وہ جو ان کی ویڈیو آڈیو ہے اس میں وہ بڑے دھڑلے سے کہہ رہی ہیں ڈان آپ نے دیکھا نہیں ہے، نام ہی کافی ہے تو آپ مجھے پکڑ کر دکھاؤ. مطلب اتنا بڑا کرائم اور اس کے بعد یہ کانفیڈنس. کیوں ہمارے ادارے اس طرح کے لوگوں کے پیچھے نہیں جاتے پھر؟ دعا ایک تو آپ کو میری پنک شرٹ تو نظر آ گئی پنکی کے مناسبت سے، لیکن آپ شاید پنکی کو دیکھنا بھول گئیں کہ اس نے آپ کی طرح بلو ڈریس پہنا ہوا تھا. خیر لائٹر نوٹ. جی یہ تو پھر اچھا ہو گیا. اچھا مجھے جواب شکوہ ہو گیا سر. مجھے شرٹ تھی، شکوہ جواب آسمانی تھی، بلو نہیں. نہیں وہ اس کے ٹراؤزرز ڈارک بلو تھا. سب غور نہ بھائی کیا کرو تسی ٹھیک ہے ہائتے جانا لیکن اینا بھی نہیں نا مطلب. لیکن آسمانی پھر عامر صاحب نے پہنا. وہ اپنی بات کر رہے ہیں کہ دیکھیں میں آپ. اچھا خیر مجھے یوں لگا جیسے اب توجہ ہوئی ہے نا آپ لوگوں کی. جی اب ہو گئی. جی مجھے یوں لگا جیسے میں وہ یہ دیکھیں آسمانی شرٹ نہیں نیچے بلو نہیں ہے. چلیں بات مکمل کریں اب ہم. اچھا مجھے یوں لگا کہ میں کسی OTT پلیٹ فارم پہ ایک سیزن دیکھ رہا ہوں، یہ سیریز دیکھ رہا ہوں. سسیلین وہ مافیا کا جو ڈرگ کارٹل ہوا کرتا تھا، کچھ اس کی مجھے جھلک نظر آ رہی تھی کہ وہ بھی اسی طرح سے وہ ڈان ہوا کرتے تھے. اور ظاہر ہے یہ نشہ تو عام بندہ تو اس کو سونگ بھی نہیں سکتا، سونگ دے ہیں میرے خیال اس کو زیادہ. اور یہ آپ کے جو ڈبا کارٹل انڈیا کی مووی تھی وہ بھی تھی ایگزیکٹلی وہ جو آپ نے کہا نا کہ وہ اس کے تھرو اپنے بھجوا رہی تھی، وہ ڈبا کارٹل تھی بالکل وہ بھی تھی. اس سے پہلے جو اٹالین وہ سسلی کے وہ جو تھے ڈرگ کارٹلز
وہ بھی اس سے, وہ تو خیر بہت ہی بڑے پیمانے پہ وہ بھی کر رہے تھے. تو مسئلہ یہ ہے کہ یہ آپ کے جو پوش ایریاز ہیں میکسیمم پارٹیز ہو رہی ہوتی ہیں, اس میں یہ چل رہا ہوتا ہے, اور ظاہر ہے اس میں کون بندہ ہے, وہ اس ملک کے بڑے لوگ, وہ جو اشرافیہ ہے وہی ان کو مینیج بھی کرتی ہے, وہی اس میں پارٹیسپیٹ بھی کرتے ہیں. اب ہوتا یہ ہے کہ شراب اس ملک میں شاید ان ملکوں سے بھی زیادہ پی جاتی ہے جہاں یہ بین نہیں ہے. یہی تو ایشو ہے اس ملک کا. اور دیکھیں آپ, ادارے اور معاشرے ایک دن میں تباہ نہیں ہوا کرتے, اس کے لیے بڑی محنت کرنی پڑتی ہے, اور وہ محنت ہم نے بہت کی ہے. آج وہ جو نوید صاحب نے بات کی کہ وہ فوراً اس کا جوڈیشل کیا گیا ہے کہ بی بی مطلب چونکہ پروٹوکول ہے تیرا لہٰذا تو جیل چلی جا پولیس کے بعد. اور شاید میں اگر اس جج کی اس میں کروں, اس کی فیور میں بات کروں, تو پاسبل ہے کہ جج کو لگا ہو کہ پولیس شاید اس سے زیادہ اس کو سہولت فراہم کر دے گی, کیونکہ جیسے وہ خاتون پروٹوکول سے آگے آگے چل رہی ہیں اور پیچھے ایک ان کا ہرکارہ پولیس والا خادم ملازم کو غلام جو انہیں راستہ دکھا رہا ہے کہ میڈم ادھر آپ چلی جائیں. اور پھر وہ جو ان کی آڈیو ہے وہ مجھے نہیں لگتا کہ وہ آڈیو شاید کسی پولیس والے کو دھمکی دے رہی ہیں, وہ میرا خیال کسی اس سے کہیں زیادہ کسی بڑے آدمی کو دھمکی دے رہی ہیں. ظاہر ہے ان کا جو کلائنٹ ہوگا وہ عام آدمی تو ہو نہیں سکتا, بہت بڑے بڑے کلائنٹس ہوں گے, اور یقیناً ان کی بہت سی شاید انہوں نے کوئی ریکارڈنگز بھی کی ہوں گی, وہ ان سے رابطہ بھی کرتے ہوں گے, وہ کئی پارٹیز میں بھی جاتے ہوں گے, وہاں بھی یقیناً ملاقات ہوتی ہوگی. بہت ساری آپ کو پتہ ہے ویڈیوز بھی بن جاتی ہیں, اور مناسب وقت پہ پھر وہ ویڈیوز سامنے بھی آ جاتی ہیں. جب تک ان کی ضرورت نہ پڑے وہ ویڈیوز کہیں پڑی رہتی ہیں, اس کے بعد پھر جب ضرورت پڑتی ہے تو وہ پھر لے آتے ہیں اس کو کہ یہ دیکھیں یہ ہو گیا. تو اس طرح کے کیریکٹر, یہ ایک کیریکٹر نہیں ہے دعا, بے شمار کیریکٹرز اس طرح کے ہمارے معاشرے میں موجود ہیں. آپ نے شیما کرمانی کا حوالہ دیا, بے شمار ایسے لوگ ہیں پولیس گھسیٹتے ہوئے لے جاتی ہے, واٹر کینن کا استعمال کرتی ہے خواتین پہ, اور مطلب اور بہت کچھ ہوتا ہے, بالوں سے کہیں گھسیٹ رہی ہوتی ہے, کہیں کچھ کر رہی ہوتی ہے, گالیاں دے رہی ہوتی ہے, ڈنڈے مار رہی ہوتی ہے. لیکن جب اس طرح کے 15 سال ہیں تو کیا ہوا, یہ 25 سال سے بھی اگر وہ کر رہی ہوتی یہ کام جو اس پہ الزامات ہیں, تو پھر پروٹوکول تو اسی طرح ہے. جب پتہ نہیں کب سے پروٹوکول شروع ہوا ہوگا, کہاں سے شروع کیا ہوگا اس نے, اور کرتے کراتے پھر وہ کلائنٹیج ایسی ہو گئی ہوگی کہ اس کو یہ یقین ہو گیا ہوگا کہ مجھے اس ملک میں تو کم از کم ہاتھ نہیں لگا سکتا, اتنے بڑے لوگوں کے ساتھ میرے تعلقات ہیں. اور ہو سکتا ہے, نہیں بھی ہو سکتا, کہ امکان ہے کہ کل کو کچھ بڑے نام اس سے جڑ جائیں, نام آئیں, اور وہ بھی ظاہر ہے اس ملک میں ضرورت کے مطابق ہی چیزیں وہ سٹوری میں ڈالی جاتی ہیں نا, کہ اگر کسی کا نام ڈلنا ہے تو پھر اس سے کوئی حساب بھی بعض دفعہ آپ نے برابر کرنا ہوتا ہے. ایان علی آپ کو یاد ہوگی, وہ بھی کیا کمال کیریکٹر تھا, اور کیا کانفیڈنس تھا, کس طرح سے وہ لوگوں کو ابھی بات کر رہا تھا کہ وہ ان کے گوگلز نہیں بھولے ابھی تک, وہ جو اینک لگائی ہوئی تھی انہوں نے, کمال. تو رولا یہ ہے کہ اس طرح کے کیریکٹرز چونکہ ان کے تعلقات ہی ہماری ایلیٹسٹ آف دی ایلیٹ سے ہیں, اس لیے ان کو فرق نہیں پڑتا. میڈیا کا جتنا زور چل سکتا تھا وہ چلا لیا, اس کے بعد پھر اور بھی اس کے فالو اپس بھی شاید آتے رہے, لیکن الٹیمیٹلی کوئی انجام اچھا نہیں ہوا کرتا ہم جیسے لوگوں کا. کیونکہ میرا تو دل کرتا ہے کہ بندہ ایہو جہا کامی کو کر لوے, میری پنک شرٹ دی لاج ہی رکھ لو, کوئی پروٹوکول میں نے بھی دوانا شروع کر دو. صحیح. اچھا, یہ جو آڈیو ہے جس کے ہم بار بار ذکر کریں, اگر ہم سنوا سکیں میں اس کے بعد پھر عامر صاحب. اچھا عامر صاحب, چونکہ میں چاہ رہی تھی کہ وہ ایک دفعہ آڈیو ہم اپنے ناظرین کو بھی سنوا سکیں اور اپنے پینل میں بھی اس پہ جو کانفیڈنس کی ہم بات کر رہے ہیں, ایک طرف تو معاشرہ دورے معیار کا شکار ہے, وہ ٹھیک ہے, لیکن ہمارا جو سسٹم ہے وہ بھی دورے معیار کا شکار کیوں ہے آپ کے خیال میں؟ قانون میڈیا پر کوئی بات آ جاتی ہے
मीडिया पर कोई बात आ जाती है तो उसका शोर मच जाता है, क्या आपको लगता है कि ये मामला मंतकी अंजाम तक पहुंचेगा? अच्छा, ऑडियो है वो हम आपको सुनवा देते हैं, फिर मैं आमिर साहब आपके सामने ये सवाल है जी। ये अकाउंट आपको सेंड कर दिया हुआ है, 24 घंटे सर्विस ऑन है, जब भी चाहिए जब भी चाहिए वो रास्ता कर लिएगा। ठीक हो गया बेटा, आप लोगों भी बच्चे हो इस काम में, कितनी शॉप वालों के पास जाओगे, जूतियां घिस जाएंगी तुम लोगों की, जूतियां। इतनी शॉप से आप लोग दीवारों में टकरे मारोगे, अपने बाल नोचने लग जाओगे कि यार ये क्या क्या बंदी क्या है, ये बेचरी भी फुल धड़ल्ले से हूँ। ठीक है, रोक सको तो रोक लो, चैलेंज है। असल में ना आप लोगों की अकल ही घुटनों में, पता नहीं कहाँ से आ जाते हैं मुंह उठा के, पिंकी मैं पिंकी को पकड़ूंगा मैं पिंकी को पकड़ूंगा। तौबा तौबा, कोई हाल नहीं है तुम लोगों का। फिर 5 साल हो जाते हैं, 6 साल हो जाते हैं, 7 साल, 8 साल, 9 साल रिटायर हो जाते हैं फिर खुद ही फोन करके हंस रहे होते हैं कि यार मैं इतने साल पीछे लगा रहा, पकड़ नहीं पाया। जिस दिन दिमाग से सोचना शुरू करोगे ना, उस दिन पिंकी की तरह एक ब्रांड बन जाओगे, दुनिया आगे पीछे होगी, सलाम ठोकेगी। ये मेरे साथ ये फालतू बातें नहीं क्या करे, ये बच्चों वाले काम है जो आप मेरे साथ फजूल बातें कर रहे थे। और हाँ, सनी भी मेरे पास ही है और लकी भी मेरे पास ही है। मैंने कहा क्या यार, ऐਵੇਂ ही बच्चों को तंग करोगे, उठा लो अगर उठा सकते हैं। मेरे पास से धड़ल्ले से काम कर रहे हैं, पूरे कराची में अंधेर डाला हुआ है। रोक सको तो रोक लो। आपको बात करने से पहले ऊपर देख तो लेना चाहिए था, मैंने डॉन लिखा हुआ है, समझ नहीं आया? मतलब इतने समझदार हो गए, फिर फजूल बच्चों वाली बातें कर रहे थे मेरे साथ। सही है जी, बिल्कुल आमिर साहब, ये ऑडियो हमने आपको दोबारा शायद सुनवा दी, पहले भी आपने सुनी होगी। अब देखिए ये इसका कॉन्फिडेंस, और वो कह रही है रोक सको तो रोक लो, बड़े धड़ल्ले से वो अंधेर नगरी उसने मचाई है, तदरीसी इदारों को भी उसने नहीं बख्शा, लेकिन हाथ कोई नहीं डाल सकता। आमिर साहब, हाँ शुक्र है आपने रोक सको तो रोक लो, आगे नहीं कहा, तब्दीली आई रहे, वो पहले ही भुगत रहे हैं तब्दीली वाले भी। 1982-83 में ना, मुझे याद है, मुल्तान में मेरे मामू सरवर मुनि राव पीटीवी के उस वक्त वहाँ स्टेशन हेड थे। मैं स्कूल गोइंग था 7वीं 8वीं का, तो एक ज़ारा टीवी उस वक्त वही जाता था, वहाँ से शुरू करता हूँ मैं। हम गए तो एक ट्रक से चर्च निकली थी और उसके खुफिया खाने बना रहे हैं। मेरे जहन में है वो बात, आज रिकॉल हुई है कि जी ये जो है ना, वो ड्राइवर कह रहा मेरे सामने, उसमें बारिश था, कि मैंने तो जी फलानी जगह से ट्रक लिया था, मैं तो हुई नहीं। वहाँ एक पुलिस वाला खड़ा था, कहना जी ये सौदा होंदा थे, वो सराइकी में बात कर रहा था, ये एक अदा ट्रक नपवा गिंदन ताकि काम चलता रहे। तो ये मुनशियात के जब भी लोग पकड़े जाते हैं ना, मेरे ध्यान में वो बात आती है। अब हम बड़ी देर से इसकी लाइव कवरेज कर रहे हैं, मेरे ध्यान में क्वेश्चन ये है कि ये है क्या चीज़। सारे टीवी अपना काम छोड़ के इस पे कर रहे हैं, हमारा प्रोग्राम भी इस पे हो रहा है। अच्छा ये धंधा चलेगा कितनी देर? मतलब वो कराची में ओपनली कर रही है, नवीद साहब ने बड़ा अच्छा उसको साथ मुंतबिक किया झखरानी साहब के बेटे की तरफ। अच्छा ये नहीं मुमकिन कि उनकी वजह से इतना प्रेशर हो। हमारे स्क्रीन पे एक टिकर था और वो ये था, इसके ऊपर पिंकी, ये जो अनमोल खातून है, जिसका ये था कि शायद हम किसी के खिलाफ एक्शन ले लें जो बगैर हथकड़ी के पुलिस वाले लेके गए हैं। ये पुलिस ज़राए से हमारी फुल स्क्रीन पे चल रहा था। अच्छा आप अंदाज़ा करें कि वो पुलिस वाले भी डर के कह रहे हैं शायद हम एक्शन ले लें। अच्छा आईजी साहब ने नोटिस ले लिया। मतलब ये दो दरिया मेरी पसंदीदा जगह कराची की, अगर जाएं तो वहाँ खाना खाया जाए, लेकिन वहाँ डर ये होता है रात के वक्त के जनाब, वो एक तो साथ गार्ड्स होते हैं ना डबल कैबिन में सबके, वहाँ लैंड क्रूज़र भाग रही हैं, जीएमसी भाग रही हैं, उल्टे रास्ते जाएंगे, फुटपाथों से गुजारेंगे, क्योंकि सब इस आइश के नशे में हैं। और प्रोटोकॉल उनको सबको यही वाला है जो इस पिंकी खातून ने कहा है कि हाथ नहीं लगा सकते, आम इंसान तो है ही कीड़ा मकोड़ा। और ये हर जगह पे इन लोगों के लिए, चाहे वो, मैं ये कराची की मिसाल इसलिए दी कि मैंने वहाँ आँख से देखा, इस्लामाबाद में रात को इन्हीं लोगों का राज होता है, रेसिंग कर रहे हैं, कोई नहीं पूछता, वो पकड़ के 2-4 यहाँ पे आते हैं। वो एक जुनेजो साहब भी आए थे, आपको याद होगा, इस्लामाबाद पुलिस में, फिर बेचारे की पिटाई शिटाई वो धरने में हो गई थी, लेकिन वो भी रैम्बो बना हुआ था कि ट्रैफिक पुलिस में मैं पता नहीं क्या कर दूंगा, उसके बाद वो पता नहीं जाने अल्लाह जाने किधर चले गए। ठीक है जी। अब ये जो कराची का वाक़या और हम सब गुफ्तगू कर रहे हैं, वो आपने उसका अयान अली का भी जिक्र कर दिया। मैं यही ले रहा था कि वो कहते हैं ना ब्रांड है, वो ब्रांड क्या है, वो जो लाहौर से गाना गाता होता है कि साडा ठिकाना लाहौर है। मतलब इसी किस्म के सारे लोग आजकल चल रहे हैं ना, कि वो जो भी ब्रांड बने हुए हैं, चाहे वो मनशियात वाले हैं, वो सियासतदानों के हैं, क्योंकि हमारे ड्रामे फिल्में शुरू ही नहीं से होते हैं
کہ جناب پاؤں رکھ رہا ہے تو 6 پیچھے گن مین کھڑے ہیں اور ہم سب شوق سے دیکھتے ہیں اور یہی فلمیں بکتی ہیں. کوئی آپ مطلب سنجیدہ پروگرام کر لیں کوئی نہیں دیکھے گا, یہ اس کی ریٹنگ بھی ٹھیک ہوگی. آج یہ جو منشیات کی چل رہی ہے کیونکہ لوگ کہیں گے یار یہ کوئی نئی چیز آئی ہے جو جس ٹھسے سے وہ چل رہی ہے, مطلب وہ باقاعدہ لہرا لہرا کے وہ شو کرا رہی ہے کہ کچھ نہیں. اچھا کمال یہ ہے کہ اس خاتون کے لیے سارے ٹی وی پہنچے ہوئے ہیں. مطلب یہ میری سمجھ سے باہر ہے نا کہ یہ ارینجمنٹ کیا ہے, ہم کس کو دکھانا چاہ رہے ہیں. ہم جائیں گے, ہم نے تو یہاں بڑے بڑے ویڈیو انٹرویوز دیکھے ہیں, وہ سارے کے سارے عزیر بلوچ کو دیکھ لیں, کیا بنی کہانی. مطلب یہ مختلف لوگ ہیں نا, اپنے اپنے پیشے کے ٹاپ پہ لوگ بیٹھے ہوئے ہیں. وہ عزیر بلوچ کا کچھ اور کام ہے, وہ انڈیا موویاں بنا رہا ہے کہ جناب وہ یہ کر رہے ہیں وہ یہ کر رہے ہیں ہمارے اوپر, اور ہم ان کے اوپر بنا رہے ہیں کہ وہ کیا کر رہے ہیں وہاں پہ. وہ ان کے ہاں ریپ کے کیسز بسوں میں آئے ہیں, دہلی میں, ممبئی میں, مختلف جگہوں پہ. اچھا یہ جو بڑوں کے کاروبار یہ امیر کا نشہ نہیں ہے, اس کو تھوڑا سا میں لاؤں گا. جی یہ اسکول کی بچیاں اور کالج کی بچیاں, یونیورسٹی کی بچیاں, یہ لوگ اپنے نشے میں, یہ میں بچیوں کا نام جان بوجھ کے لے رہا ہوں, ان کو استعمال کیا جاتا ہے. یہ عمرہ کے بچے, آپ پارکنگز میں چلے جائیں, یہ ورغلا کے اسکول ٹائم میں, کالج ٹائم میں بچیوں کو لے آتے ہیں اور یہ ایک دفعہ سنگھاتے ہیں, اس کے بعد وہ ان کی پپٹ بن جاتی ہیں, ویڈیو بھی بن جاتی ہیں ان کی. اور پتہ نہیں کتنی ہم لوگوں کی پریس کانفرنسز سن چکے ہیں کہ جیسے نہ ہم یہاں شوگر کنٹرول کر سکے, نہ یہاں ہم ہیپیٹائٹس کنٹرول کر سکے, نہ ہم تو پولیو نہیں ٹھیک کر سکے, کہ ہمارے ہاں آوے کا آوا بگڑا ہوا ہے. چاہے اس کے اندر ANF آ جائے, اب یہ منشیات چکے ہوئی ہے نا, کچے کے ڈاکو پتہ نہیں کہیں سے نکل کے آ جاتے ہیں, پھر ختم کر دیتے ہیں. تو بس اللہ کی طرف سے ہے کہ دنیا میں ہمارے پاس اگر کوئی مثال ہے ان شہروں میں ختم کرنے کی, تو نیو یارک میں ایک میئر گزرے تھے جنہوں نے ساروں کو نکال دیا تھا. اب یہ کراچی کے اوپر تو اتنی کہانیاں بن چکی ہوئی ہیں کہ جناب ہم یہ کر دیں گے. وہ زرداری صاحب نے بھی کہا تھا 3 مہینے میں چینج کر دو, وہ لوگوں نے کہا 3 مہینے ہو گیا, کیا چینج ہوا ہے. ٹھیک ہے, وہ سڑکیں انڈر پاس بن رہے ہیں تو یونیورسٹی روڈ پہ گفتگو شروع ہو گئی ہمارے ہاں, اور اس میں بھی پتہ لگ رہا ہے کہ جی یہ بھی ٹھیکیدار ان کا ہے, یہ بھی ٹھیکیدار ان کا ہے, کیونکہ سسٹم کے ٹھیکیدار ہیں نا سارے کے سارے. تو کون پوچھے گا اس کے اوپر. پولیٹیکل میں سوال نہیں میں نے اٹھایا, میں نے ریالٹیز پہ بات کی ہے کہ یہ کون خاتون ہے. کوئی جواب دے دے, نوید صاحب دے دیں کراچی سے. ہم تو اب پیچھے لگیں گے کیونکہ ٹاپک نہیں تھا نا, اچانک آیا تو ہم نے بات کرنی شروع کی. خالد قیوم صاحب کو شاید پتہ ہے یہ کون ہے. خالد قیوم صاحب کو پتہ ہے, لیکن یہ کوئی دھندا کرتے ہیں. بریک لیتے ہیں جی, انفارمیشن ہوتی ہے نا کراچی والے ہی بہتر بتا سکتے ہیں اس بارے میں, اس خاتون کے بارے میں. ہم نے تو ٹی وی پر دیکھا ہے سارا, اور اس کے بعد جو اس کی آڈیو دیکھی ہم نے سنی ہے. اور یہ جو جی بریک کے بعد خالد صاحب. جی ویلکم بیک ناظرین. خالد قیوم صاحب آپ کی طرف آئیں گے, اب بتائیے گا کون ہے یہ, کہاں سے آئی اور کیوں اتنا پروٹوکول اس کو ملا ہے. دیکھیے اس کے حوالے سے تو جو ہے وہ کراچی والے ہی بہتر بتا سکتے ہیں, لیکن ہم نے تو جو اس کی جو آڈیو سنی ہے یا اس کی جو ویژول دیکھے ہیں وہاں پر ٹی وی پر, تو اس میں جس طرح وہ جو منشیات فروش خاتون پنکی جو ہے وہ اپنی آڈیو کے اندر پورے نظام کو, پورے سسٹم کو چیلنج کر رہی ہے, اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک بہت بڑا ایک سوالیہ نشان جو ہے وہ ہمارے عدالتی نظام پر بھی ہے, انصاف کے نظام پر بھی ہے, پولیس کے نظام پر بھی ہے, ہماری حکومت پر بھی ہے, انتظامیہ پر بھی ہے. کہ میں سمجھتا ہوں کہ یہاں پر تو ہمارے جو سندھ کے وزیر داخلہ ہیں وہ اس حوالے سے پروٹوکول دینے کا معاملہ جو ہے اس کا نوٹس لے رہے ہیں, اور یہ کوئی بات نہیں کر رہا کہ اس کیس کو جو ہے وہ ایک ٹیسٹ کیس بنانا چاہیے, اور یہ صرف کراچی میں ایک علاقے میں ایک ایریے کے اندر یہ سارا دندہ جو ہے وہ نہیں ہو رہا. یہ مکروہ دندہ پورے ملک کے اندر ہو رہا ہے, اور پورے ملک کے اندر تمام شہروں کے اندر ہو رہا ہے. اور اس پر جو ہے میں سمجھتا ہوں کہ اس واقعے کے بعد خاص طور پر جو ہے ایک بڑی بھرپور اور سخت گیر قسم کی منشیات فروشوں کے خلاف جو ہے وہ پالیسی آنی چاہیے, اور اس پر پھر عمل درآمد ہونا چاہیے. ایسے نہیں ہونا چاہیے کہ جس طرح دیکھیے کیس کی تفتیش بھی نہیں کی گئی, کوئی خاص انویسٹیگیشن نہیں کی گئی, اور کسی نتیجے پر پہنچنے کی کوشش نہیں کی گئی کہ اس مکروہ دندے میں اس خاتون کی پنکی کی سرپرستی کرنے والے کون ہیں, وہ سرپرستی کرنے والے
कोई सियासतदान है या पुलिस के अंदर हैं या इंतजामिया के अंदर हैं, वो कौन लोग हैं जो इस माफिया की सरपरस्ती कर रहे हैं, इसकी तह तक पहुंचने के लिए मैं समझता हूं कि बड़ी GIT बननी चाहिए थी और इसको टेस्ट केस बनाया जाना चाहिए था। और फिर हमने ये भी देखा कि किस तरह बड़े आराम से, बड़े सुकून से और इतनी तेज रफ्तारी के साथ जो है उसको मुल्ज़मा को जो है वो जुडिशल रिमांड पर जो है वो जेल भेज दिया गया। ये इस वक्त जो धंधा है ये पूरे मुल्क के अंदर है और हमारे तलीमी अदारों, खास तौर पर यूनिवर्सिटीज और कॉलेजेस, ख्वाह कराची हो, लाहौर हो, इस्लामाबाद हो, कोयटा हो, पेशावर हो और दूसरे बड़े शहर हो, वहां पर जो है इस वक्त सबसे बड़ा जो खतरा है वो मनशियात जिस तरह वहां पर पहुंच रही हैं, उस नेटवर्क को तोड़ने की जरूरत है, उस नेटवर्क को रोकने की जरूरत है। और इसके लिए मैं समझता हूं कि सबसे ज्यादा जो है इस मामले पर फोकस जो है वो हमारी हुकूमत को भी करना होगा और सूबाई हुकूमतों को खास तौर पर। और इस तरह देखिए कि पंजाब के अंदर अगर आप देखें तो यहाँ पर एक अदारा जो है वो CCD का अदारा जो है वो बनाया गया। हाँ, उस अदारे पर के बहुत ज्यादा इतराजात भी बाद मामलात में आए हैं, लेकिन एक फर्क पड़ा है कि यहाँ पर CCD की कार्रवाइयों से पंजाब के अंदर मनशियात जो है उसकी जो फरोख्त है और उसका जो नेटवर्क है वो हो सकता है मुकम्मल तौर पर खत्म ना हुआ हो, लेकिन जो बड़े बड़े जो धंधा करने वाले मनशियात बेचने वाले जो लोग हैं वो छुप गए हैं, वो पस मंजर में चले गए हैं, उनको हदफ बनाकर टारगेट किया गया है। और इसी तरह के अदारे जो हैं वो तमाम सूबों के अंदर बनने चाहिए और इस मनशियात का धंधा जो है इसको रोकने के लिए हुकूमत को सख्त इकदाम करने होंगे। हमारी नई नस्ल बिल्कुल जद में आ चुकी है, हमारे स्कूल, कॉलेजेस, जी इसकी जद में आ चुके हैं बिल्कुल। और उसकी जो हंसी भरी आवाज है वो भी मजाक उड़ा रही है हमारे सिस्टम का, हमारे निजाम का। बिल्कुल आपने ठीक निशानदेही की और आपने कहा है कि इस पे क्रैकडाउन होना चाहिए। जी आमिर साहब, क्विकली मुझे ब्रेक की तरफ जाना है, आप कमेंट करना चाह रहे हैं? जी बिल्कुल, अभी इतला ये आई है कि ये साहिबा जो हैं अयाज खान साहब और इलियास साहब और खालिद कयूम साहब के पड़ोस कसूर से कराची पहुंची थी कुछ साल पहले। अच्छा। और वो ANF है ना जो राना सनाउल्लाह के लिए बदनाम हुई, तो उनको चाहिए कि अपने नाम को ठीक करें कि इतना बड़ा धंधा कराची शहर में इतना ओपन हो रहा है, तो उनका तो काम ही बेसिकली यही है। करें ना जी, लाएं सबको सामने, पूरे नेटवर्क को। डॉन बनी फिरती है, कोई पूछता नहीं है। साहब सिमोइन कुरैशी भूल गए हो। चलें ब्रेक की तरफ जाने, टाइम कम है चूंकि क्विकली ब्रेक से वापस आते हैं, यहीं से कंटिन्यू। जी वेलकम बैक नाज़रीन। इलियास साहब, ऐसे लोगों के सामने हमारा सिस्टम बेबस क्यों है? देखिए बिल्कुल राना साहब जो बात कह रहे थे कसूर से कुछ साल पहले गई थी, और ये बेबस तो बिल्कुल आज से नहीं है, सबसे पहले से ये बेबस है, क्योंकि सारे लोग बेनिफिशरीज होते हैं इसके, जो भी प्रोटोकॉल देते हैं इनको, तो जाहिर है फिर इनको फिर एक प्रोटोकॉल इनको सेफ करना होता है इन लोगों ने, या जिनको बेनिफिट मॉनेटरी बेनिफिट वगैरह मिलते हैं तो वो तो बिल्कुल इनके साथ करेंगे। ये खातून जो है ये कुछ दिन पहले ये लाहौर के इलाका नवाब टाउन से पकड़ी गई थी, कराची से पुलिस की टीम आई थी और इधर से इसको पकड़े। इसका मियाँ है इकराम, जो कि साबिक पुलिस इंस्पेक्टर कहा जाता है, और बड़े धड़ल्ले के साथ इधर सब नेटवर्क इसका चलता है बिल्कुल। और ये इनका जो इश्यूज़ वगैरह है इस तरह का, कुछ दिन पहले भी एक जो चंद माह पहले भी ये इधर पंजाब पुलिस और FIA ने मिलकर एक रेड करके पकड़ा था, जॉर्डन के नाम से एक ग्रुप पकड़ा था, जो कि ऑनलाइन चीज़ें देते हैं और उनके सबके जो नंबर्स वगैरह हैं वो पाकिस्तान की सिम में नहीं होती, बाहर की सिम में होती हैं, और वो उस नेटवर्क से इन चीज़ों को पहुंचाते हैं। जिधर भी कहेंगे ऑनलाइन आपके पास चीज़ पहुंच जाएगी, जिसमें कोकीन वगैरह। तो जाहिर है इन लोगों को कौन किसने कुछ कहना है, तो नेटवर्क जाहिर है चलता है, सबको हिस्सा जाता है, तो उस सिस्टम को ये इस तरह ही चल रहा है। तो ये तो पकड़ने के लिए गवर्नमेंट की विल चाहिए, पॉलिटिकल विल चाहिए जो इसके लिए है, जो इनको बर्दाश्त करे। जाहिर है उसको पता है, उसको कि ये उसकी बातों से पता चल रहा है कि उनका नेटवर्क है वो, या और आर्जी तौर पर, और जो आज जो हुआ जिस तरह गए उनको वो कर दिया, जुडिशल कर दिया। आप देखें लाहौर की जेलों में जिन लोगों का कोई वाली वारस नहीं होता, जिनको पुलिस भत्ता लेने के लिए उठा के ले जाती है, और जेलों में इस टाइम हज़ारों की तादाद में NC 9C के केसेस भरे पड़े हैं, जो लोगों की जिनकी ज़मानत ही नहीं, 2-2, 3-3 साल कई सालों से पड़े होते हैं और ज़मानत भी नहीं हो सकती।
تو ان کے جو ان کے لیے ہے تو ادھر تو کوئی ذکر ہی نہیں ہے. ایک صوبہ دوسرا ملک, ایک ملک میں کئی نظام ہیں, ادھر لوگ پڑے ہوئے ہیں جیلوں میں, دیکھ لیں ان کی ضمانت نہیں ہے, ہزاروں کی تعداد میں جیلیں بھر گئی ہیں. جیل میں کیپیسٹی 48,000 کی ہے, 78,000 بندہ ہوگا اندر جیل میں. تو اور یہ ہے سارے اس کو بندے کو پکڑ کے رکھتے ہیں, لیکن باہر سسٹم ختم نہیں ہوتا, نہ نیٹ ورک توڑا جاتا ہے. جارڈن گروپ جو پکڑا تھا, انہوں نے کہا جی چاکلیٹ, مختلف آئس اور کوکین اور یہ جو اس طرح کی چیزیں سپلائی کرتے ہیں مختلف قسم, باہر کے ملکوں سے ناطے جوڑے گئے اس طرح وغیرہ. تو وہ کہاں گئے, کس طرح گئے, کس طرح باہر سے چیزیں جو آتی ہیں, کوکین, ان کے بارے میں پتہ چلا تھا ان کے پاس مختلف کیمیکلز ہیں. کوکین ادھر جو ہے اور آئس وغیرہ اس کو جو ہے بناتی ہیں ادھر, ان کے پاس جو چیزیں برآمد سائنسدان بھی ہوئی نا, وہ ایک قسم کا ان کا نیٹ ورک ہے, جو نیٹ ورک ہے بالکل ایک گروپ چلاتے ہیں برانڈ کیا ہوا. تو یہ اس چیزوں کو پکڑنے کے لیے گورنمنٹ کو تو چاہیے تھا, وہ ظاہر ہے ایک صوبے سے دوسرے صوبے میں آ کے ادھر ٹریس کیا ہے, ٹریکر یوز کیا ہے, اس میں کئی ادارے انوالو ہوئے ہیں, تب جا کے یہ پکڑی گئی ہے خاتون. وغیرہ کہاں پکڑا جانا تھا, اگر پولیس اکیلی پھرتی رہتی تو وہ کہاں. اور ان لوگوں کے لیے تو دیکھیں پروٹوکول وغیرہ جو سارا ہے بڑا یہ کر رہے تھے, ہائی پروفائل سینسٹیو کیس ہے, اس کو راز میں رکھا جا رہا تھا. تو ادھر سے جب لے کے گئے ہیں تو یہ چیزیں ساری اس طرح ہوتی ہوتی, اس ٹائم تو پتہ نہیں چلتا, لیکن بعد میں جب چیز نکل آئے پھر میڈیا پر, اب پتہ نہیں کتنے دن چلتی ہے یا بند کروا دی جاتی ہے. تو یہ سارے جو سسٹم ہے اس کو صاف کرنے سے پہلے, جیسے جارڈن گروپ کا آیا کہ جی بہت بڑا گروپ ہے, بلینز روپیز کے انوالومنٹ ہے, کتنے لوگوں کو ادھر دیکھیں لاہور میں دیکھیں آپ نکالیں نا گرافز وغیرہ نکالیں, ہاسپٹلوں میں کتنے بندے جو مر کے آتے ہیں, غلط قسم کا سستا قسم کا نشتہ کرنے کے بعد مر جاتے ہیں, کوئی پکڑنے والا نہیں, پوچھنے والا نہیں, پکڑنے والا نہیں. بہرحال اب یہ جو انمول اور پنکی کا کیس ہے, اب یہ سسٹم کے لیے بھی امتحان ہے, اس کو ٹیسٹ کیس کے طور پر سسٹم لیتا ہے, اگر نہیں لے گا تو ڈیفینیٹلی یہ سوالیہ نشان کھڑا رہے گا, اور آئندہ آنے والی نسل پر ظاہر ہے اس کے جو اثرات ہیں اس کی ذمہ دار پھر گورنمنٹ ہی ہوگی, وہی کہلائے گی. آپ سب کا جی بہت شکریہ. آج کے ایکسپرٹ سے اتنا ہی, فیڈ بیک دیجیے گا, خیال رکھیے, اللہ.